میرے تو ایمان پاک بوزن رسیو اکثر والا یوتا تھری ایمان پاک بوزن رسیو تمہیں خود تھری رسیو بلے یعنی فرمو امو جنابو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو من صلی علیہ مرہ صلى الله عليه عشر مرة يذكر أي في درود فيه الله تعالى في القرآن تذكر ده في درود سبحان الله لذا درود كيس بڑے پڑھو احمد کے تو بہت کام کیا جو مزرائی لگے درود باشورا یا دربار الہی اس میں اس کے اندر بیت چھ جمی گزار یہ درباری درود یا ساری بسری یا بکہ اہلیت یا زبت چھے یہ مجھے فرماوا نویل قطبیاتی نویل گوسیاتی مقام دل اللہ وعلا صلات علی احمد المختار وینوز گوس العظم مگر بوئی سبیوں درود پرن برزا اجاکت سے محمد رسول اللہ دربار ولی اسمان شش ونکنس تو چھو معلوم آن چھو ماہیسیان اس پر ماہیسیان بس رتن ادار فضیلت چھ ہے آن خوزہ اسے ان کو چھو اس پر ماہیسیان یہ کونی کونس کرن تو اس پر ماہیسیان بس رتن ادار فضیلت چھ اسے ان کو چھو حضرت گوش پاک رضی اللہ تعالیٰ یہ منچ تمام اولیاء کی قیمی نے پٹھ دیا گوش و عاظم دربیاء کے اولیاء جو جناب مصطفیٰ نے رام دیا اس کے گلا تشبیح جناب محمد رسول اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم علیہ وسلم علیہ وسلم حضرت گوش پاک تمام ولی اولیاء اے دربار سمدر شرم تو اگر ونکس کا روحانی تریس چھاڑ بچا ہوتا اگر ایک روحانی تشمدان پمبن کا آس اگر ایک ٹمبر آس ٹمبر آس دور آس لڑوں دل اگر ایک ٹمبر لڑوں آس روحانی چنار گو سے پاٹر پر موسم میرے سے دربار کیا تخت سے نہیں چلا شرم تو خود لگیر مراد سکی ای روحیت سارن والو ای بیتن سارن والو ای دولت پتن سارن والو ای منزل جادہ معرفت سارن والو ای ولیو ای پتنو کنس کرن خطاب میرنس محبوب العالم اسکرن کنس ورن خاجہ دن ویلن جیلی چستی اس کے وقت بس کا اس وقت فرماوان چیر شریف تم پریشو جوان والی پت چھو مگر کیا چھو جوان شریف تم پھر لگی پریشو میون چھوٹ جوان ان بعد سوری یعنی میں مشک خود یعنی میں سپر آو یعنی میں موائی پت کرنے گئی کیا آوان دیتن نظرہ چھوٹ اوسن تلکن کے بچوں کو یہ باقی تمام جہان ولی کہ وجنا ورایا یہ گھر سے پا کر ہم چھوڑ چاہے مولوی وقت ساری پشت دن اکا اس مینس بجرس اس مینس اختصالس اس مینس مکان وقت وقت پر بستا متوائے اختصائی نہ دربار اڑے آئی دوری پہ اڑے آئی وہ نزدیک پہ غرض یہ جو آج ماہی شیام اسمت یہ دربار اسمت یہ دے پاس اللہ تعالیٰ سوئنس نار مرور جگارا مائی نشمت ابتدا اسمت دی رب العالمینہ یا مائی نشمت اگر اور کا پریشانہ آمد
اگر کم یم شکستہ آمد پروردگار ہم پریشان کار پر